أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته على وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو الشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن مهيمن وعزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق الباري المصور له الأسماء يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. آمنت بالله صدق الله العظيم. تلاوتی قرآن ربانی سے ہماری قلوب الہم کو مترمنا پر فرما رہی تھی ذکر خدا کرے اور ذکر مصطفیٰ نہ کرے میرے منہ میں ہو ایسی زبان خدا نہ کرے اور مدینے جا کے مت نکلنا شہر سے باہر خدا نہ خواستہ پھر یہ زندگی وفا نہ کرے اور سرکار کے قدموں میں جس دم غلام کا سر ہو پھر قضا کو کہنا کہ ایک پل بھی وہ قضا نہ کرے اور خدا نے یہ کہا محشر میرا کے شفاعت کی بار بس میرا حبیب کرے کوئی دوسرا نہ کرے ذکر خدا کرے اور ذکر مصطفیٰ نہ کرے.
اور اردو کلام کے اندر جو سب سے پہلے نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نعت شریف لکھی گئی تھی میں اس کے تین اشعار آپ کے گوش گزار کر کے بلا تاخیر اپنے مائک کو آگے بڑھاؤں گا یہ میں تمہید اس لیے بتا رہا ہوں تاکہ ایک بات ہوتی ہے جب اس کا جو ہے وہ سر کے بنیاد اس کی بتائی جاتی ہے تو اس کے بارے میں دلچسپی بڑھتی ہے کہ آخر بات کیا ہے تو یقیناً یہ عقیدہ ہے اور یہ سچی اور حقیقی بات ہے کہ کائنات کی ہر زبان کے اندر ہمارے نبی کی نعت پڑھی جاتی ہے اس کا کوئی انکار نہیں کر سکتا انسان بھی پڑھتے ہیں عربی ہو اجمی ہو فارسی ہو کسی زبان کا بھی بندہ ہو ہر زبان کے اندر مصطفیٰ کی نعت پڑھی جاتی ہے یہاں تک کہ درخت کے پتے ہلتے ہیں تو وہ بھی مصطفیٰ کی ثنا میں ہلتے ہیں اگر پانی کا چلنا ہوتا ہے وہ بھی مصطفیٰ کے ذکر میں ہوتا ہے چمپیوں کا بولنا ہوتا ہے وہ بھی مصطفیٰ کا ذکر ہوتا ہے بلکہ ہمارا عقیدہ یہاں تک ہے کائنات کے اندر جوش ہے جہاں سے ہلتی ہے جلتی ہے حرکت کرتی ہے رب اس کی حرکت کو قبول ہی تب فرماتا ہے جب اس کی حرکت میں مصطفیٰ کا نام آ جاتا ہے تو یقیناً جب ہر زبان میں مصطفیٰ کی نعت تھی عربی میں بھی لوگ پڑھتے تھے فارسی میں بھی لوگ پڑھتے تھے ہر زبان میں پڑھتے تھے سید محمد فیراقی نام کے ایک سید بادشاہ نے جب ہر زبان میں مصطفیٰ کا ذکر سنا ہر زبان کے اندر مصطفیٰ کی نعت سنی تو آپ کا عشق آپ کا جذبہ آپ کی محبت آپ کی الفت اس نے جوش کھایا آپ نے کہا جب ہر زبان کے اندر مصطفیٰ کی نعت ہے تو جب ہماری زبان اردو ہے تو اردو کے اندر بھی مصطفیٰ کی نعت ہونی چاہیے اردو زبان کی سب سے پہلی نعتیہ اشعار تین جملے آپ کے گوش گزار ان شاء اللہ دعائیہ جملے ہیں پہلے جملے پہ یہ اگر آپ سبحان اللہ فرما دیں گے تو مجھے محنت کم کرنی پڑے گی اور ان شاء اللہ ماحول ذوق بن جائے گا سید محمد فیراقی اردو زبان کی سب سے پہلی نعت سب سے پہلا جملہ آپ کی اسی جملے پر مجھے محبت کا پتہ چل جائے گا سید بادشاہ لکھنے والے ہیں اردو زبان کی کائنات کی سب سے پہلی نعت ہے آپ نے قلم اٹھایا دعائیہ کلمات لکھتے ہوئے کہا یا اللہ مدینے میں اگر پیدا ہوا ہوتا تو کیا ہوتا محبت سے فرمائیے سبحان اللہ اللہ جڑا سبحان اللہ فرمائے مدینہ شریف کے اندر پیدا ہونا نصیب ہویا یا نہیں ہویا اللہ موت سنو مدینہ شریف نصیب فرمائے سید محمد فراقی قلم اٹھایا کہنے گے یا اللہ مدینے میں اگر پیدا ہوا ہوتا تو کیا ہوتا اب اگلا جملہ اتنا خوبصورت ہے میرے سمیت ہر عاشق مدینہ کی یہ تمنا یہ آرزو ہوگی سید بادشاہ نے کہا یا اللہ مدینے میں اگر پیدا ہوا ہوتا تو کیا ہوتا محمد کی گلی ہی میں فنا ہوتا تو کیا ہوتا یا اللہ مدینے میں اگر پیدا ہوا ہوتا تو کیا ہوتا ازل کی دین میں یا رب ازل کی دین میں یا رب اگرچہ مفلس بھکاری ہو منگتا ہو پر منگتے دا بھی بول کہہ جائے گا اپنے جملے تھے ازل کی دین میں یا رب اگرچہ مفلس بھکاری ہو پر محمد کی گلی کا گدا ہوتا تو کیا ہوتا ازل کی دین میں یا رب ازل کی دین میں یا رب اگرچہ مفلس بھکاری ہو پر محمد کی گلی ہی کا گدا ہوتا تو کیا ہوتا اور لیلا مجنو کو مخاطب کر کے سید بادشاہ نے جو جملہ کہا کہنے لگے ارے مجنو تو ہوا بدنام تو لیلا کو دل دے کر ارے مجنو تو ہوا بدنام تو لیلا کو دل دے کر میرے آقا کو دل دیا ہوتا تو کیا ہوتا اور جنہوں نے میرے آقا کو دل دیا
کیا جنہوں نے محبت کی جنہوں نے عشق کا رشتہ مصطفیٰ سے جوڑ لیا کوئی صدیق اکبر بنا کوئی فاروق اعظم بنا کوئی عثمان غنی بنا کوئی مولا علی بنا کوئی صحابی بنا کسی کی کوئی شان کوئی غوث کوئی کتب کوئی ابدال بلکہ علامہ اقبال نے تو اس بات پر حق کر دی کہ اگر مصطفیٰ سے پیار کرو گی نتیجہ کیا ملے گا آپ نے کہا کیوں محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں یہ جہاں چیز ہے کیا لوح قلم تیرے ہیں یہ جہاں چیز ہے کیا لوح آئیے اسی پاک محبوب کی بارگاہ میں حلیہ مدحت کے لیے ملتمس ہوں محترم مقام مولانا محمد رضوان صاحب مولانا رسول مقبول سے ہمارے قلوب و ذہن کو محترم منور فرمائیں کہ آپ اسی محبت عقیدت کے ساتھ نعرہ گل میں استقبال کریں نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ تحقیق نعرہ حیدری نعرہ حیدری تاجداری ختم نبوت علیہ کا یا